السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة كلهم زامن على الله، إن عاش كفيا، وإن مات دخل الجنة، رجل دخل بيته بسلام، ورجل خرج إلى المسجد فهو ضامن على الله عز وجل، ورجل خرج في سبيل الله فهو ضامن على الله عز وجل. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. معزز و محترم سامعین اکرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس کے لیے سورہ نور کی آیت نمبر 61 کی تلاوت کی گئی ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی گئی ہے جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الادب المفرد میں نقل کیا ہے. آج کے درس کا عنوان ہے: اللہ رب العالمین کی حفاظت میں رہنے والے تین خوش نصیب لوگ. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. اللہ رب العالمین نے فرمایا: جب گھروں میں داخل ہو تو اپنے گھر والوں کو سلام کیا کرو، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دعائے خیر ہے، خیر و برکت کا ذریعہ ہے اور پاکیزگی کا ذریعہ ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے پڑھی ہے، ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی حفاظت اور نگرانی میں رہتے ہیں، اللہ ان کی خصوصی حفاظت فرماتا ہے. رجل دخل بیتہ بسلام فہو ضامن علی اللہ عز وجل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے نمبر پہ تذکرہ کیا ایسا شخص جو اپنے گھر میں سلام کر کے داخل ہوتا ہے، گھر میں داخل ہوتے ہوئے اپنے گھر والوں کو سلام کرتا ہے، اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا شخص اللہ رب العالمین کی حفاظت اور اس کی نگرانی میں رہتا ہے. ورجل خرج الى المسجد فهو ضامن على الله عز وجل. اور دوسرا وہ شخص جو مسجد کی طرف نکلتا ہے اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے، اللہ رب العالمین کے لیے نماز ادا کرنے کے لیے اخلاص نیت کے ساتھ، تو ایسا شخص بھی اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے. ورجل خرج فی سبیل اللہ فہو ضامن علی اللہ عز وجل. اور تیسرا وہ شخص جو اللہ کی راہ میں قتال کے لیے نکلتا ہے اخلاص نیت کے ساتھ، تو وہ بھی اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں لوگوں کے بارے میں یہ بات بھی بیان فرمائی: ان عاش کفیا و ان مات دخل الجنہ. اگر یہ تین قسم کے لوگ گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرنے والا، نمبر دو اللہ رب العالمین کے گھر میں عبادت کے لیے جانے والا یعنی مسجد کی طرف جانے والا، نمبر تین اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے نکلنے والا، یہ تینوں لوگوں کی فضیلت بیان فرمائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اگر یہ زندہ رہیں گے تو اللہ ان کی حفاظت کرے گا، اللہ ان کے لیے کافی ہوگا. اور ایک روایت میں بھی بیان فرمایا: ان عاش رزقا، اللہ ان کو روزی دے گا، اور اگر ان کا انتقال ہو جائے تو اللہ رب العالمین ان کو جنت میں داخل فرمائے گا. سب سے اہم مسئلہ جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، گھروں میں داخل ہوتے وقت سلام کرنا آج ہماری اور آپ کی عادت نہیں ہے کہ ہم گھروں میں داخل ہوتے وقت سلام کریں، جبکہ سلام کرنے سے بہت فائدہ ہے. اگر ہم سلام کریں گے تو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا تحیت من عند اللہ، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دعائے خیر ہے، اللہ نے ہم کو دعا بتائی ہے کہ جب ہم گھر میں داخل ہوں تو اپنے گھر والوں کو سلام کریں. اگر ہم محبت اور الفت کے ساتھ سلام کرتے ہوئے گھر میں داخل ہوں گے تو اللہ تعالیٰ گھر میں داخل ہونے کے بعد کے مسائل کو آسان کر دے گا، ہمارے گھر والوں کے دلوں میں محبت پیدا کرے گا، بہت سارے شر اور فتنے سے بچ جائیں گے. اور اگر ہم ایسے ہی ڈائریکٹ اپنے گھر میں داخل ہو جائیں گے، سلام نہیں کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل نہیں کریں گے،
تو شیطان ہمارے ساتھ شریک ہو جائے گا اور شیطان کے فتنے میں ہم پڑ جائیں گے۔ یہ حدیث بہت اہم ہے، اس لیے ہم تمام لوگوں کو اس پر غور کرنا چاہیے کہ ہم اپنے گھر میں کس طرح سے داخل ہوتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے، ناراض ہوتے ہوئے غصے ہوتے ہوئے گھر میں چلے جاتے ہیں، اور جیسے گھر میں داخل ہوئے بچوں کو ڈانٹنا، بیوی کو ڈانٹنا، چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ طریقہ اسلام کا نہیں ہے۔ ہم جب گھر میں داخل ہوں تو اپنے گھر والوں کو سلام کریں، کیونکہ سلام یہ ایک دعا ہے۔ اپنے گھر والوں کو جب ہم سلام کریں گے، ان کے لیے سلامتی کی دعا کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے گھر میں اپنی رحمتیں نازل فرمائے گا۔ اور بغیر سلامتی کے ایسے ہی ہم داخل ہو جائیں گے، اور داخل ہوتے ہی ہم چیخنا چلانا شروع کریں گے، بچوں کو مارنا پیٹنا شروع کریں گے، تو شیطان وہاں پہ اور فتنہ بڑھا دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین ہم اپنے گھروں میں جب جائیں تو سلام کرتے ہوئے داخل ہوں، جب ہم تیرے گھر میں آئیں تو تیری رضا جوئی اور خوشنودی کے لیے ہم آئیں۔ رب العالمین ہم کو زیادہ سے زیادہ اپنے دین کے لیے قربانی دینے کی توفیق عطا فرما۔ جب تک بھی ہم زندہ رہیں، صحیح معنوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی کریم۔ السلام علیکم۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔